جاگرڑ کی ترجمہ گایا کرتی تھی ہماری بہن. اب دوسری ترجمہ انہوں نے کیسے گایا ہولی کو؟ ارے میرے ساتھ کو جتنے بھی ہمارے سنت بھگوان بیٹھے ہیں کرپیا منچ کے سامنے آ جائیں یہ سواگت سمان کرنا چاہتے ہیں ایسا کرو کام بڑے بوڑھے کو مٹاؤ گے وہی کریا بہت اچھی بات پتی ہیں اچھا دیکھو اسی جگہ اب بولے ایسا کرو جب یہاں سے